السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلي على رسوله الكریم، اما بعد، آج کا سبق سن لیجئے۔ آج کے سبق کی سرخی ہے، نفاق سے بری ہونے کا نبوی نسخہ۔ اب حدیث سنیے۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص 40 دن اخلاص سے، یہ شرطیں یاد رکھیو، 40 دن اخلاص سے تکبیر اولا کے ساتھ با جماعت نماز پڑھتا ہے تو اس کو 2 ہدیے ملتے ہیں، 2 انعام ملتے ہیں، 2 پروانے ملتے ہیں، 1 پروانہ جہنم سے بری ہونے کا اور دوسرا نفاق سے بری ہونے کا۔ یہ حدیث ترمذی میں ہے۔ میں میرے ساتھیوں کو کہتا ہوں، 40 دن جماعت میں جائیے اور جو اصول بتاتے ہیں اس اعتبار سے کام کیجئے، خالی گھوم پھر کر مت آئیے کہ گھومے پھرے کھایا پیا اور جو ہے آ گئے تو اللہ کے یہاں تو اس کا کوئی بھاؤ ملے گا نہیں۔ بھائی جائیے 40 دن۔ ہمارے والد صاحب رحمتہ اللہ علیہ جو روانگی کی باتیں کرتے تھے وہ ٹیپوں میں سن لیجئے، آج ہمارے ساتھی بیان کرتے ہیں وہ سن لیجئے، اور ڈھنگ کے ساتھ 40 دن اللہ کے راستے میں لگائیے اور 40 دن اخلاص کے ساتھ، تکبیر اولا کے ساتھ، جماعت کے ساتھ نماز پڑھیے۔ جب گھر لوٹو گے تو گھر والے کہیں گے کیا ہدیہ لائے، تو کہو 2 ہدیے ملے ہیں، جہنم سے بری ہونے کا ہدیہ اور نفاق سے بری ہونے کا ہدیہ۔ اور اگر جماعت میں نہیں جا سکتے تو جا ساری دنیا میں مسلمان موجود ہیں، بس تاریخ لکھ لیجئے کہ بھی آج سے مجھے 40 دن جماعت کے ساتھ، تکبیر اولا کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ مجھے 40 دن نماز پڑھنے، تو جہنم سے اللہ آزاد کر دے گا اسے۔ جہنم سے برات کا نبی نسخہ ہے، اور نفاق سے بھی اللہ بری کر دے گا، اس کے دل کو پاک کر دے گا۔ اس لیے یہ ذرا تھوڑا سا ٹھان لیجئے، دور ہے منزل مقصود مگر ہے تو صحیح، راہ کٹ جائے گی تو عزم سفر پیدا کر۔ اب اس میں خالی اشکال کیا ہوگا، خواتین کو اشکال ہوگا کہ ان کے معذوریاں آتی ہیں اور ان کے ساتھ پھر جماعت میں ہمارا، یعنی ہمارے ماحول میں جماعت کے ساتھ وہ نماز نہیں پڑھتی۔ انشاءاللہ فکر نہ کرو، آپ کا مسئلہ بھی اللہ حل کر دے گا انشاءاللہ۔ میں کسی دن ریکارڈ کرا دوں گا سبق انشاءاللہ کہ آپ لوگوں کے لیے کیا، وہ بھی تو مسلمان ہیں بھائی، عورتیں بھی تو مسلمان ہیں، ان کو بھی تو جہنم سے بری ہونا ہے اور ان کو بھی تو نفاق سے بری ہونا ہے، تو ان کی کیا کیٹیگری ہے، وہ کیسا کریں؟ معذور ہو جاتی ہیں مہینے میں اور جو ہے بعد میں جماعت کے ساتھ نماز بھی نہیں پڑتی۔ میں انشاءاللہ سبق ریکارڈ کرا دوں گا انشاءاللہ، ہو سکتا ہے کل کے سبق میں ہی کہہ دوں، لیکن میری مجھے بھی توفیق ملے، میرا بھی دماغ حاضر ہو۔ بس اب یہ کام آج سے شروع کر دیجئے۔ 40 دن اگر آپ نے اس طریقے سے نماز پڑھ لی تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ پوری زندگی اس طریقے سے اللہ نماز پڑھنے کی توفیق دے گا۔ تھوڑا سا ایک قدم آگے بڑھائیے، بس آپ کو میں اتنا کہتا ہوں، تھوڑا سا ٹھان لیجئے۔ آدمی جب ٹھانتا ہے تو بڑے بڑے کاروبار کر لیتا ہے، نہیں کر لیتا تو کیا دن کے کام میں ہم یہ نہیں کر سکتے؟ اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ سلف صالحین کے زمانے میں یہ اپنی جماعت بناتے تھے دوستوں کی، اور کہتے تھے یار اپن 10 آدمی جو ہے نا جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں گے بھائی، چلو، اور کوئی اگر نہیں بھی آیا تو ہم لے کے آئیں گے، تو نام لکھتے تھے، بھائی تو چلے گا، او عبدالغفار تو چلے گا، او عبدالرحمان تو چلے گا، میں چلوں گا۔ جماعت بنا دی اور جماعت بنا کر برابر پابندی سے ملتے تھے مسجد میں، بھائی آ گیا ہوں، بھائی میں پیچھے بیٹھوں، بھائی میں اوپر ہوں، بھائی میں آ گیا ہوں، بھائی میں آ گیا ہوں۔ 40 دن جب پورے ہو جاتے تھے تو سلف صالحین جو ہے وہ 10 کے 10 اپنے گھروں پر دعوت کرتے تھے، چلو بھائی 2 ہدیے مل گئے یار،
अपना आज तेरे यहाँ दावत, आज मेरे यहाँ दावत, आज फला के यहाँ दावत, ये माहौल था। आज तो ये माहौल सोच भी नहीं सकते, इसलिए आज से माहौल बना दो, जोड़ी बना लो कि भी चलो जमात में नहीं जा सकते, कम से कम जो फजर की नमाज की जमात तो बना ले रहे हम। और फिर एक दूसरे को पूछो कि भाई तू आया था, अरे भाई क्या करूं आंख लग गई थी, अरे भाई देख तेरी आंख लग गई भाई, सब आए थे अपने 10 आदमियों की जमात बनी थी, सब आए थे, लेकिन भाई अब्दुल्ला तू ही नहीं आया था, भाई क्या करूं, चल कल से आना शुरू कर, बाद में देखी जाएगी, तू आना शुरू कर। ऐसे याद दिहानी कराइए, अपने बच्चों की याद दिहानी कराइए, बच्चों से कहो मौलवी साहब ने कहा है दो हदिये मिलेंगे, चलो अपन ठान लेते हैं 40 नमाजें जमात के साथ तकबीरुल्लाह के साथ पढ़नी है अपने को, कोशिश करो। कोशिश करोगे अल्लाह की मदद जरूर आवेगी। अब पढ़ लीजिए मेरे साथ, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनश शिकाकी वन निफाकी वसूइल अखलाक। ये भी हदीस शरीफ की दुआ है, पढ़ लीजिए, पढ़वा लीजिए, आगे भेज दीजिए। अल्लाह ताला ये दुआएं हम सब के लिए कबूल फरमाए, या असबाब कबूल फरमाए। आमीन आमीन। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।